سمبلز ہے۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ چشتیہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے بیورو چیف جنوبی پنجاب حافظ محمد بشیر کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر آئی جی پنجاب عثمان انور کی ہدایت پر چشتیہ میونسپل کمیٹی میں ڈی پی او بہاول نگر نصیب اللہ خان نے کھلے کے چہرے کا انعقاد کیا، جس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ تلاوت کے بعد ثنا خوانی بھی کی گئی۔ کھلے کے چہرے میں دور دراز سے آئے لوگوں کے مسائل سنے۔ کھلے کے چہرے میں مقامی تاجروں اور میڈیا کے نمائندوں اور ڈی ایس پی سرکل چشتیہ گلحسن اور تھانوں کے ایس ایچ اوز نے بھی شرکت کی۔ دور دراز کے علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں کے مسائل سنے اور ان کے ازالہ کے لیے فوری طور پر احکامات جاری کیے گئے۔ کھلے کے چہرے کا مقصد یہ ہے کہ انصاف آپ کی دہلیز پر۔ کھلے کے چہرے میں ڈی پی او بہاول نگر نصیب اللہ خان نے کہا کہ کھلے کے چہرے کا مقصد یہ ہے کہ عوام کو طویل سفر کر کے میرے دفتر بہاول نگر نہ آنا پڑے اور ان کا انصاف ان کے اپنے شہر میں ہی مل سکے۔ ڈی پی او نے کہا کہ عوام الناس کی شکایات کا میرٹ پر فوری ازالہ کرنا اور انہیں فوری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا، عوام کے جان و مال کی حفاظت کرنا پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ڈی پی او بہاول نگر نصیب اللہ خان کے اس عمل کو سراہا اور خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر شہریوں کی طرف سے پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئی۔ حافظ محمد بشیر، بیورو چیف جنوبی پنجاب، جے این نیوز۔